السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں تنزیلہ شبیر انٹرنیشنل دہلی پبلک سکول بانڈی پورہ سے ہوں. آج میں آپ کے سامنے کورونا وائرس کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں. جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں یہ ایک خطرناک وائرل بیماری ہے. یہ بیماری چائنا کے ایک شہر وہاں سے شروع ہوئی ہے اور آہستہ آہستہ اس نے پوری دنیا کو اپنی گرفت میں لیا ہے. کورونا وائرس سے متاثرہ افراد میں سردی، نزلہ، کھانسی اور تھکن جیسی علامت سامنے آتی ہیں. ایسی کسی بھی علامت سے ڈاکٹر سے ضرور رابطہ کریں. حالانکہ ابھی تک اس بیماری کا کوئی دوا نہیں بنایا گیا، لیکن اس سے بچنے کے لیے ہمیں کچھ چیزوں کا دھیان رکھنا ضروری ہے. جس طرح سے اپنے ہاتھوں کو صابن یا سینیٹائزر سے لگ بھگ 20 سیکنڈ تک دھونا، اچھی غذاؤں اور ابالا ہوا پانی کا استعمال کرنا، چھینکتے یا کھانسی کے وقت اپنے منہ کو رومال سے ڈھکے، آپس میں دوری بنائے رکھنا اور بھیڑ بھاڑ سے پرہیز کرنا، گھبرانا نہیں بلکہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی ہدایت پر عمل کرنا. آخر میں سب لوگوں سے التجا کرتی ہوں کہ برائے مہربانی سبھی اپنے گھروں کے اندر رہیں تاکہ ہم محفوظ رہیں گے. شکریہ. باقی بس.